अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों ये किस्सा एक ऐसी नेक औरत का है जो बड़ी कसरत से इबादत करने वाली थी। जब उसका इंतकाल होने लगा तो उसने अपना सर आसमान की तरफ उठा लिया और कहा कि ऐ वो ज़ात जो मेरा तोशा और ज़ख़ीरा है और उसी पर मेरी जिंदगी और मौत का भरोसा है, मेरे मौत के वक्त मुझे रुस्वा मत करना और मुझे कब्र में वहशत में मत रखना। जब वो इंतकाल कर गई तो उसके लड़के ने ये एहतिमाम शुरू कर दिया कि हर जुम्मे को वो माँ की कब्र पर जाता और कुरान शरीफ पढ़कर उस माँ को सवाब बख्श देता और सब कब्रिस्तान वालों के लिए दुआ करता था। एक दिन उस लड़के ने अपनी माँ को ख्वाब में देखा तो पूछा, अम्मा तुम्हारा क्या हाल है? माँ ने जवाब दिया, मौत की सख्ती बड़ी सख्त चीज है। मैं अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से कब्र में बड़ी राहत से हूँ। रेहान मेरे नीचे बिछी हुई होती हैं, रेशम के तकिए लगे होते हैं। कयामत तक यही बर्ताव मेरे साथ रहेगा। मेरे आसपास जन्नत के खूबसूरत बाग हैं और नहर बह रही है। बेटे ने पूछा कि कोई खिदमत मेरे लायक हो तो कहो। माँ ने कहा कि तुम हर जुम्मे को मेरे पास आकर कुरान पाक पढ़ते हो, उस अमल को ना छोड़ना। जब तुम आते हो तो सारे कब्रिस्तान वाले खुश होकर मुझे खुशखबरी देने लगते हैं कि तेरा बेटा आ गया है। मुझे भी तेरे आने की बड़ी खुशी होती है और उन कब्रिस्तान वालों को भी खुशी होती है। वो लड़का कहता है कि मैं इसी तरह हर जुम्मे को एहतमाम से जाता था। उसके बाद एक दिन मैंने ख्वाब में देखा कि बहुत बड़ा मजमा औरतों का और मर्दों का मेरे पास आया। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते रहें। मैंने पूछा, तुम कौन लोग हो और क्यों आए हो? तो कहने लगे कि हम फला कब्रिस्तान वाले हैं और तुम्हारा शुक्रिया अदा करने आए हैं। तुम हर जुम्मे को हमारे पास आते हो, हमारे लिए कुरान मजीद पढ़ते हो, तुम हमारे लिए दुआए मगफिरत करते हो, उससे हमको बड़ी खुशी होती है। उस काम को जारी रखना। वो लड़का कहता है कि उस इबादत में मैंने और भी ज्यादा एहतिमाम करना शुरू कर दिया। आखिर मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, अल्लाह पाक हम सबको कब्र के इम्तिहान से तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए और हमें नमाज पंजगाना अदा करने वाला बनाए और हमारे जो भी अजीज़ व अकारिब इस दुनिया से गुजर गए हैं उनके दर्जात को बुलंद फरमाए और उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, अब हम आपको हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से दो ऐसी औरतों के बारे में बताने वाले हैं जो दुनिया में ही मनहूस होती हैं। तो वो औरतें कौन कौन सी हैं आगे हम आपको जरूर बताएंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मोहतरम दोस्तों, औरत का तो दुनिया में पहला रूप ही रहमत है। बेटी बनकर पूरे खानदान के दिलों पर राज करती है, बहन बनकर भाई का सच्चा दोस्त और माँ का बाजू बन जाती है और जब बीवी बनती है तो हमेशा साथ निभाने वाली और दुख सुख के साथी बन जाती है और जब माँ बनती है तो अल्लाह तबारक व तआला उस औरत का मकाम इतना बुलंद कर देता है कि जन्नत को उठाकर उसके कदमों में रख देता है। हजरत इमाम अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मर्द की मर्दानगी की सबसे अजीम सतह यह है कि मर्द की वजह से कभी किसी औरत की आंख में कोई आंसू ना आए। दोस्तों, माशरे में औरत का फितरी मकाम उसका घर है जहां वो अपनी छोटी सी रियासत की मलिका है। दोस्तों, हमारे मजहब इस्लाम में औरतों को वो मकाम और मर्तबा दिया गया है जो किसी दूसरे मजहब में किसी औरत को नहीं दिया गया। हमारे मजहब इस्लाम ने मर्द को औरत का मुहाफिज करार दिया है और ये हमारा ही मजहब इस्लाम है जिसने रिश्तों की पहचान कराई। आज की इस वीडियो में हम आपको औरत की कुछ खूबियां बताने जा रहे हैं जिन खूबियों से औरतों का किरदार मजीद मुजय्यन हो जाता है। लेकिन दोस्तों, इसके साथ साथ हम बात करेंगे औरत की दो गलतियों के बारे में जिससे औरत को मनहूस करार दिया गया है। ये दो काम जो भी औरत करती है तो वो मनहूस औरत होती है। इस हवाले से हम आपको हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान भी बताएंगे कि हजरत अली ने इसके बारे में क्या फरमाया है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का नाम सुनकर आपने वीडियो को लाइक तो किया ही होगा
اور چینل کو سبسکرائب تو کیا ہی ہوگا۔ تو چلیے ویڈیو کی شروعات کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایک شخص آ کر کہنے لگا کہ یا علی، وہ کون سی عورت ہے جو گھر کے لیے منحوس ہوتی ہے؟ بس یہ پوچھا گیا تو حضرت علی نے فرمایا کہ اے بندے خدا، اللہ نے کسی کو منحوس نہیں بنایا ہے، لیکن افسوس یہ انسان کے اعمال ہی ہوتے ہیں جو انسان کی زندگی کو پریشانیوں میں دھکیل دیتے ہیں۔ تو اس نے پوچھا کہ یا علی، وہ کون سا کام ہے؟ تو حضرت علی نے فرمایا کہ گھر کے لیے وہ عورت پریشانی کا سبب بنتی ہے جس کی رگ رگ میں یہ دو عیب پائے جائیں۔ پہلا عیب ہے کہ وہ اپنے گھر کے لوگوں کی غیبت کرتی ہو، ادھر کی بات ادھر پہنچاتی ہو، اور دوسرا عیب کہ وہ بار بار جھوٹ بولتی ہو۔ یاد رکھنا، یہ وہ بری عادتیں ہیں جو کسی بھی عورت میں ہوں گی، اپنے ساتھ گھر والوں کو بھی برباد کر دیتی ہیں۔ یہ دو کام جو بھی عورت کرتی ہے تو وہ گھر کی خوشحالی، برکت اور سکون برباد کر دیتی ہے۔ تو دوستو، یہ دو کام، ایک غیبت کرنا اور دوسرا جھوٹ بولنا، یہ دو کام عورتوں کو نہیں کرنے چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ مردوں کو بھی نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ عورت کی خوبیوں کے بارے میں بات کریں تو ہم آپ کے لیے نیک عورت کی چند خوبیاں بیان کرتے ہیں۔ ہماری بہنیں یہ یاد رکھیں کہ جب بھی نیک عورت کی خوبیوں کی بات ہوگی تو شوہر کی فرما بردار سر فہرست ہوگی۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ نیک عورتیں وہ ہیں جو فرما بردار ہیں اور شوہر کی غیر موجودگی میں اللہ تبارک و تعالی کی حفاظت میں اپنی آبرو کی حفاظت کرنے والی ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے بہترین عورت کون سی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ عورت کہ جب شوہر اسے دیکھے تو اسے خوش کر دے، اور جب شوہر اسے حکم دے تو اس کی اطاعت کرے، اور اپنی زندگی میں شوہر کا ناپسندیدہ کام نہ کریں اور ان کی مخالفت نہ کریں۔ عورت کی محبت اور اس کی اطاعت میں سب سے زیادہ حقدار اس کا شوہر ہے۔ اس کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ نماز عبادت کی نہایت ہی اعلیٰ قسم ہے اور سجدہ اس کی چوٹی ہے، لیکن شریعت میں اس کا مقام اور مرتبہ واضح کرنے کے لیے اتنی اونچی مثال بیان کی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ گھر میں اللہ تبارک و تعالی کے سوا کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے۔ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، عورت اپنے پروردگار کا حق ادا نہیں کرتی جب تک کہ وہ اپنے شوہر کا حق ادا نہ کرے۔ حالانکہ جب شوہر اسے بلائے اور وہ اگر سواری پر ہو تب بھی اپنے آپ کو نہ روکے، شوہر کے پاس جائے۔ صحیح حدیث میں ہے کہ شوہر کو اپنی بیوی سے تکلیف ہوتی ہے تو جنت کی حور اسے بد دعا دیتی ہے۔ دوستو، عورت کی ایک بڑی خوبی یہ بھی ہے کہ حجاب کی مکمل پابندی کرنے والی ہو۔ عورتوں کے لیے پردہ اسلام کی خصوصیت اور اس کے محاسن میں سے ایک ہے۔ پردے میں عورتوں کی عزت، حفاظت ہے۔ پردہ رحمت ہے۔ اسلام میں عورتوں کو بیش قیمتی قرار دیا ہے، اس لیے اس کی حفاظت اور زیانت کا خصوصی اہتمام کیا گیا ہے۔ زمانہ جاہلیت میں پردے کا کوئی اہتمام نہیں تھا۔ پردہ صرف اور صرف اسلامی حکم ہے۔ یہاں پر ہم اپنی بہنوں کو یہ بات بتاتے چلیں کہ شوہر کی اطاعت کتنی اہم ہے۔ قرآن و حدیث میں اس کی تاکید کس طرح سے آئی ہے کہ جو کام کرو اس میں اپنے شوہر کی اجازت حاصل کرو۔ چند حدیث پاک آپ کے لیے عرض کرتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کوئی عورت اپنے شوہر کی موجودگی میں اس کی اجازت کے بغیر روزہ بھی نہ رکھے۔ اسی طرح عورتوں کے لیے حکم ہے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر کسی کو گھر میں داخل نہ ہونے دیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جب کوئی اجنبی مرد کسی غیر عورت کے ساتھ تنہائی میں ہوتا ہے تو اس میں تیسرا شیطان بھی ہوتا ہے۔ ایک مسلمان مرد کو بھی چاہیے کہ عورت کے پاس اس کے شوہر کی غیر موجودگی میں نہ جائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کوئی مرد کسی اجنبی عورت کے ساتھ بغیر ضرورت کے تنہائی میں نہ بیٹھے۔ دوستو،
عورت کی آواز بھی پردہ ہے۔ وہ اجنبی مرد کے ساتھ ان شرطوں کے ساتھ بات کر سکتی ہے۔ پہلی شرط یہ ہے کہ آواز میں لچک، شیرنی اور مٹھاس نہ ہو۔ دوسری شرط صرف بقدر ضرورت بات کریں، جتنی ضرورت ہو اتنی بات کریں۔ تیسری شرط کہ پردے کی اوٹ سے بات کریں۔ اسی طرح شوہر کو بھی چاہیے کہ کسی غیر عورت سے بلا وجہ بات نہ کریں۔ اللہ آپ تمام بہنوں کے گھروں کو آباد کرے۔ اللہ تبارک و تعالی ان کو شوہروں کی فرما بردار بنائے۔ آمین ثم آمین۔